نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل صدق الله العظيم حضور آئے تو سرے آفنی نشپا گئی دنیا حضور آئے تو سرے آفنی نشپا گئی دنیا اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا صبح چہروں کا رنگ گزرا مجھے چہروں پہ نور آیا حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا دیوزیوں وفات سامعین محترم آج کی ہماری پر وفات تقریب شرعی کا عنوان سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور امن عالم ہے سامعین محترم اللہ تعالیٰ کے ہم پر بے شمار انعامات ہیں ان انعاموں میں سے سب سے بڑا انعام حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے اللہ تعالیٰ جنہیں قرآن میں احسان کے لفظ سے تعبیر کرتے ہیں لقد من اللہ علی المؤمنین اتباع فیہم رسولا جنہیں قرآن شاہد مبشر نذیر داعی اللہ سراج المنیر کہتا ہے یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا مبشرا ونذیرا جنہیں قرآن رحمت للعالمین کہتا ہے وما ارسلناک الا رحمت للعالمین جن کے سر پر اللہ تعالیٰ نے نبوت کا تاج سجایا ہے ماکان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین اور اللہ تعالیٰ کے ان بے شمار انعامات میں سے دوسرا انعام امن ہے امن خطائے الہی ہے امن قرآن سے بھی زیادہ ضروری ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور بھی جعل حضرت بلد آمینہ کہ اللہ اس شہر کو امن عطا کر اور اس کے بعد دعا کی وردب اہلہو اور اس کے بعد وردب اہلہو اس شہر کو رزق عطا کر اسے معلوم ہوا کہ امن قرآن سے بھی زیادہ ضروری ہے اسی لیے امام الانبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی قیام امن کے لیے ساری جد و جہد کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امن و سلامتی کی نہ صرف تعلیم دی بلکہ ایسا امن نمونہ پیش کیا جس کی مثال دینے سے آج دنیا قاصر ہے موجودہ زمانے میں عدل و انصاف اس عالم کے لیے سب سے بڑی پریشانی ہے آج کے مصرف اقدار کی تعلیمات کو بلا چکے ہیں جس کی وجہ سے ہم آج اسی دوراہے پر کھڑے ہیں جس دوراہے پر ہم آج سے 1400 سال قبل تھے آج کے زمانے میں وہی تفریح کا جو زمانے جاہلی میں ہوا کرتی تھی اس تفریح کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہہ کر ختم کر دیا کہ اگر محمد کی بیٹی بھی چوری کرتی تو میں اس کے بھی ہاتھ کاٹ دیتا خدا کی تعلیم اس خدا تعالیٰ کے رسول کی تعلیم اور تو ہمارے لیے نمونہ ہے خدا تعالیٰ کی تعلیم ہمارے لیے نمونہ ہے امن و امان قائم کرنے کے لیے چند رہنما اصول ہے ان رہنما اصولوں میں سے سب سے پہلے ہے عدل و انصاف انسان قیامی زندگی میں اگر کسی شعبہ زندگی میں کسی جو ذمہ دار ہو اگر وہاں کے عمل کے فیصلے نہیں کر سکتا ان کے عمل کے تقاضے پورے نہیں کر سکتا تو وہاں کے لوگوں پر امن و انصاف قائم نہیں کر سکتا ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک واقعہ پیش آیا کسی بڑے قبیلے کی عورت نے چوری کر لی جس کا نام فاطمہ تھا جب قبیلے کے لوگوں نے کہا اگر اس کے ہاتھ کٹ گئے تو ہماری ناک کٹ جائے گی پورا ہم کی سفارش کو ڈھونڈ دیں سوچو کہ صاحب کے بعد انہوں نے یہ فیصلہ کیا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے حضرت زیاد رضی اللہ عنہ کے بیٹے حضرت اسامہ کو سفارش کے لیے تیار کرتے ہیں چنانچہ ایسا ہی ہوا اسامہ نے جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کی سفارش کر دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر تم فاطمہ کسی اور کی بات کرتے ہو اگر یہ چوری یہ کام فاطمہ بنت محمد بھی کرتی تو میں ان کے بھی ہاتھ کاٹ دیتا امن کی کر خیرات عطا میرے مولا امن کی کر خیرات عطا میرے مولا یہ جنگ و جدل کو دور ہٹا میرے مولا اب کے برس شاہوں میں پھل پھول گرے اب کے برس شاخوں سے پھل پھول گرے دھرتی کو بھی گلزار بنا میرے مولا نفرت اور تعصب کی اس نگری میں نفرت اور تعصب کی اس نگری میں چاہت کا بازار سجا میرے مولا ہم کو اس بارود کے عہد میں زندہ رکھ ایسا کوئی کھیل رچا میرے مولا تاریکی سے روشنیوں کی منظر تک قریا قریا دیم جلا میرے مولا طوفانوں میں ہاتھ پھیلانے والوں کو
ਰੱਬ ਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮਮਾਰੀ ਨਾ ਜਿਸ